వెల్కమ్ టు షా న్యూస్. నేను మీ రహీం. ఈ రోజు వార్తల్లోని ముఖ్యాంశాలు. అస్సలాము అలైకుమ్ వరహమతుల్లాహి వబర్కాతు. మే హూ తౌఫీక్ ఖాన్, ఆప్కా భాయ్ టైగర్ సుల్తాన్. మే సబ్కో రంజాన్ కి ముబారక్బాద్ దేతా హూ. బడే అఫ్సోస్ కే సాథ్ కే అల్లాహ్ తాలా హమ్కో మాహె రంజాన్ కే మహీనే మే యే గుర్బత్ దిఖా రహా హై. افسوس کے بعد دینا بھی ضروری ہے کیونکہ ہم مومن ہیں. تو میں دلی مبارکباد دیتا ہوں آپ لوگوں کو رمضان کی. رمضان مبارک. سر اتنی رات کے ماشاء اللہ ڈیلی آپ پبلک میں ڈسٹریبیوٹ جو کریں اتنی رات کے چلا سر. یہ میں 3:15 اپنے گھر جا رہا ہوں. ظہر کے بعد میں نکلا ہوا ہوں. میرے ٹیم ہیں, ان لوگ اپنے اپنے گاڑیاں بھر کے جا رہے ہیں. تو میں 4 نکل رہا ہوں اور 3 رات میں گھر کو جا رہا ہوں. سر آپ تقریباً ایریا فالو کرتے ہوئے سر آپ جو ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں سر, یہ آپ کی طرف سے کر رہے ہیں نا یا کچھ آپ کو پرفارمنس آ کس کی کچھ طرف سے؟ نہیں, یہ میرا آمینہ یوسف, میرا اپنے خاندان کا جو بھی میرے ہیں, میرے چاہنے والے سب کا پیسہ میرے پاس. ہم لوگ جو ہے نا جمع کرتے ہیں. ہر رمضان میں جو ہے نا ہم لوگ کام کرتے تھے. اب یہ وقت ایسا آ گیا کہ رمضان کیا, بقرعید کیا, بھوکے کو کھانا کھلانا سب سے پہلے اللہ کو جو ہے نا یہ ادا پسند آتی کہ رزق بانٹنا سب سے پہلے اللہ کو جو ہے نا اول نمبر پہ جو ہے نا اللہ کو یہ ادا پسند آتی. تو کچھ قرآن تھوڑا پڑھے ہوئے ہیں, نماز پڑھے ہوئے ہیں. نہیں سر آپ کو ہم تو اس حساب سے ہم سر آپ کو ہم ایکچولی آپ کو دیکھ لیتے آ رہے تقریباً. آپ ایریا جتنے بھی رہتے ہیں آپ پورے فالو کر لیتے آ رہے تقریباً ایریا, اور غریب لوگوں کی مدد بھی کر رہے بول کے آپ ہم کو سننے میں آئے آپ, اور آپ کو سوشل میڈیا پہ تقریباً آپ کو دیکھ رہے ہم. سر اللہ نے چنا ہے تو اس کے حکم کے مطابق میں دیتا ہوں. ہماری انسان کی کیا اوقات ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں. میرے جو بھی بھائی ہے, میری جو ٹیم ہے, جو بھی میرا ٹرسٹ ہے آمینہ یوسف کے ٹرسٹ کے, اس سے میں بانٹتا ہوں. اللہ میرے ماں باپ کو مغفرت کرے. اللہ نے یہ حکم دیا ہے اور اللہ نے جگر دیا ہے, دل دیا ہے, تو میں کر رہا ہوں سر. میرے کو کوئی قسم کی آس نہیں ہے. پر 2007 میں جو ہے نا پہلی میری فلم تھی مامو ٹینشن نہیں لینے کا. اس کے بعد کافی فلموں میں میں سائیڈ میں رول کیا. اس کے بعد میں ایک تھا سردار میں ہیرو بنا اور ٹائیگر سلطان میں میں ہیرو بنا. تو یہ میرے کو حیدرآباد کی پبلک کی اور ورلڈ میں جو جو مجھے چاہتے ہیں ان لوگوں کا احسان ہے. ان لوگوں کا شکر گزار ہوں میں جو آج میں روڈ پہ صرف آپ لوگوں کی محبت کے لیے یہ بھائی جو ہے نا روڈ پہ آ کے بانٹ رہا ہوں. روڈ پہ آ گیا مطلب دوسرا ہوتا, روڈ پہ آ کے خدمت کر رہا ہوں. اللہ نے مجھے موقع دیا میرے بھائی, اور دوسری کوئی آس مجھے نہیں ہے, نہ میں کوئی آس سوچ سکتا ہوں. یہ اللہ کا نے ہم ڈپازٹ کرا رہے ہیں سر. اب جیسے لوگ ہیں لینے والے بھی جو ہے نا لے کے نہیں لیے بول رہے ہیں, ہمارے قسم کے باتیں ہو رہے ہیں, تو پھر میں ایک بار بول رہا ہوں کہ آپ لوگ ایسا مت کرو. ہمارا رسک جو ہے نا کم ہو جاتا, ایسے مت کرو. آپ کے گھر میں ہے تو بازواروں کا پتہ بتاؤ. اور جتنا میں دیکھ رہا ہوں آپ بولے کہ سارے ایریوں میں آپ پورے ایریے گھومے, آپ بتائیں نا صاحب. جی ہاں سر آپ کو میں دیکھ رہا ہوں تقریباً صاحب کو جتنا دیکھ رہا ہوں, میں جتنا اول سی ڈی دیکھ رہا ہوں آپ کو, جتنا اول سی ڈی میں آپ بانٹ رہے ہو اس کو بھی میں آپ کو پورا دیکھ لیتا چل رہا ہوں سر. آپ کو جتنے ایریاز بانٹ رہے ہیں آپ تقریباً ایریوں میں دیکھ رہا ہوں سر. میں نہیں بلکہ جو ہے نا سارے اسد الدین اویسی سر, اکبر الدین اویسی سر, ان کی ٹیم, ان کے ایم ایل اے سارے بانٹ رہے ہیں. لیکن ہماری اولڈ سٹی میں جتنا اچھا کام ہو رہا ہے جی, وہ کہیں کوئی سٹی میں نہیں ہو رہا ہے. کیونکہ ہر سٹی میں میں گیا ہوں, ہر جگہ میں گیا ہوں, اس کے باوجود ہماری سٹی میں شکایتیں. سر ہم آپ کو یہ سننے میں آ رہا, اولڈ سٹی میں جتنا تالاب کٹا ہے یہ بابا نگر ہے اس میں کچھ راشن کا انتظام نہیں ہو رہا بول کے ہم کو سننے میں آ رہا سر. سر ماشاء اللہ سے کل کی بات ہے, میں اب کیسے بتاؤں بھائی. بہت دیر ہیں. اکبر الدین اویسی سر کے لیے آپ لوگ خصوصی دعا کیجئے, ہمارے لیے بھی دعا کیجئے. میرے یہ آنکھوں سے دیکھ کے, یہ کانوں سے سن کے بول رہا ہوں, کوئی چاپلوسی نہیں کر رہا ہوں. جیسے لوگ میرے اوپر اچھال رہے ہیں تو میں یہ نہیں کر رہا ہوں. اب ان دنوں 3 سے میری یہ حالت ہے, 2 سے کہ لوگ میرے نمبر بانٹ دے رہے ہیں بھائی. ایسا
ऐसा मत करो भाई। अगर आपने आप 10 आदमियों का मेरे को नंबर भेज रहे ना, आप 10,000 रुपये में आप जो है ना 10 आदमियों को दे दो ना। क्यों, मैं अकेले ही हूँ, मेरे को अकेले सवाब कमाना है, मैं अकेला गुनहगार हूँ या MIM वाले अकेले गुनहगार है, क्या है ये मेरे को समझ में नहीं आ रहा भाई। आप अगर मुझे नंबर दे रहे हैं आप लोग, तो आप लोग भी दे सकते हैं ना भाई, मुस्तहक है ना भाई आप लोग भी। तो हमको नंबर दे के हमको टॉर्चर कर रहे हैं, नामा क्यों बोल रहे हैं लोगों के, वो मत करो मेरे भाई, मत करो यार, अल्लाह को नापसंद चीज़ है। थैंक यू साहब आपका बोलने के वास्ते, इंशाल्लाह सर आगे बढ़ो, आपका नाम भी इंशाल्लाह बहुत तकरीबन जनों से हम सुनते हैं, हम देखते हैं बचपन से आपको, इंशाल्लाह सर आपका नाम और आगे होगा, इंशाल्लाह इसका अजर आपको बरोबर मिलेगा। थैंक यू सर, आमीन, थैंक यू वेरी मच। मेरे मीडिया वाले, मेरे छोटे भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया कि मैं ये जो है ना चैलेंज का मैं शुक्रिया अदा करूँगा। अल्लाह करे खूब तरक्की करे, और आप लोग भी जो है ना माशाल्लाह से कुछ भी आपसे जो बनता है काम कीजिए। ये आखिरत का सौदा है मेरे भाई, ये आखिरत का सौदा है, आखिरत को देख के मैं काम कर रहा हूँ। 50 लोग 50 बात कर रहे हैं, मगर हमको डरना नहीं है, अल्लाह बसरा है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह सब काम कर रहे हैं। जितने एसोसिएशन वाले, जितने हमारे लोग, हमारे जो है ना MLA MP जितने भी ये कार्य खैर का काम कर रहे हैं, सबके लिए दुआ कीजिए, उसके बाद मेरे लिए भी कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सर।